अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप प्रोग्राम देख रहे हैं एन इवनिंग विद ZMR। आप सोचेंगे ये क्या कोई नया प्रोग्राम है? नहीं, ये बिल्कुल नया प्रोग्राम नहीं है, लेकिन चूंकि हम हमारे जो मेहमान हैं जनाब ज़ैगम महमूद रिजवी साहब, उनके साथ एक सीरीज ऑफ प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, तो हमने सोचा कि इस प्रोग्राम का कोई टाइटल या कोई नाम भी होना चाहिए। तो अब आप जब भी अपनी स्क्रीन पे स्विच ऑन करेंगे तो आप इसी टाइटल से इस प्रोग्राम को देख पाएंगे। आज ज़ैगम महमूद रिजवी साहब से हम किस मौजू पे बात कर रहे हैं जनाब? हमने गुज़िश्ता एक प्रोग्राम में हाउसिंग के ऊपर बात की थी, अफोर्डेबल हाउसिंग पे बात की थी, और इन बातों को जानने की कोशिश की थी कि जो लोगों को दरपेश मसाइल हैं रिहाइश के हवाले से, उनका क्या मुमकिन हल हो सकता है। उसी सिलसिले में आज एक और कड़ी है प्रोग्राम की, जिसमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे, और ये इंफॉर्मेशन है जनाब आकाश के हवाले से, जो कि एडवाइजरी सेंटर फॉर अफोर्डेबल सेटलमेंट्स एंड हाउसिंग आकाश के नाम से है। ये वेब पोर्टल है, इस पे तमाम मालूमात आपको बाहम पहुंचाई जा रही हैं। आप लॉग ऑन कीजिएगा, और ये वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म है जिसमें हाउसिंग इंफॉर्मेशन रिपोजिटरी एंड रिसर्च। तो जनाब हम वेलकम करते हैं प्रोग्राम में जनाब ज़ैगम महमूद रिजवी साहब को। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, फिजा कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर जी। मैंने कहा एक प्रोग्राम का नाम होना चाहिए जरा, ताकि उससे ये होता है कि शनासा हो जाता है देखने वाला। देखिए, ये आपकी वजह से हमारा प्रोग्राम ज्यादा चलेगा इंशाल्लाह। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। क्योंकि आपकी जो गुफ्तगू का अंदाज है, मुझे बहुत फीडबैक मिलती है। अच्छा, बड़ी लॉजिकल और बड़ी मेथोडिकल होती है। बहुत शुक्रिया जनाब, और देखने वालों का भी शुक्रिया। तो सर जरा इस टॉपिक पे आते हैं, जरा आगाह कीजिए कि एडवाइजरी सेंटर फॉर अफोर्डेबल सेटलमेंट्स एंड हाउसिंग आकाश, यह है क्या? जी देखिए, ऐसे है कि मैं पाकिस्तान में MD था HBFC का, तो वहाँ मैंने जब मुझे अपॉइंट किया शौकत अजीज साहब ने, तो मुझे ये एहसास हुआ कि यार हाउसिंग भी कोई चीज़ है। लोग पैसा दे दें, लोग अपना घर बना लेते हैं और बैंक पैसा देता है। लेकिन जब मैं HBFC में गया और मैंने पढ़ना शुरू किया जी, तो जितना जितना मैं पढ़ता था उतना उतना मुझे अंदाज़ा होता था कि हाउसिंग बाय इटसेल्फ एक समंदर है, और उसमें जितना नॉलेज है और जितना नॉलेज की ज़रूरत है वो हम तसव्वुर नहीं कर सकते। जैसे मैं जो आज बताऊंगा आपको बातें जो मैंने किया, तो न्यूटन ने एक दफ़ा कहा था कि देयर वाज एन ओशन ऑफ नॉलेज एंड ऑल माय लाइफ इट सीम्स आई हैव बीन सिटिंग ऑन द सी शोर प्लेइंग विद द पेबल्स। सही है। तो मैं इसकी तरफ आया, इंफॉर्मेशन की तरफ, तो फिर मैंने HBFC में एक रिसर्च डिपार्टमेंट खोला कि हाउसिंग रिसर्च क्या है। तो पता लगा कि भाई नेबरिंग कंट्रीज में, इंडिया में, बांग्लादेश में, थाईलैंड में, इनमें और दुनिया के बाकी अफ्रीका में, नॉर्थ अमेरिका में, साउथ अमेरिका में ये हाउसिंग कैसे हो रही है, ब्राज़ील, मैक्सिको। तो फिर मुझे एहसास हुआ कि इतना समंदर है, और हाउसिंग शायद वो शोबा है जिसमें चारों शोबों की ज़रूरत पड़ती है। मसलन एक फाइनेंस साइड के बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस हैं जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी द्वारा कहते हैं। एक जो है सप्लाई साइड, जिसे हम कहते हैं कि हाउसिंग अफोर्डेबल हाउसिंग बनने कैसे चाहिए, क्या मॉडल है, सब्सिडीज कैसे हो सकती है लोगों को, अफोर्डेबल हाउसिंग कैसे दुनिया में क्या मॉडल है। फिर इस तरह रेगुलेटरी रिजीम, हाई राइज के लिए जो डिफरेंट रेगुलेटरी रिजीम्स हैं, शहरों के नक्शे में हम लोग प्लान ही नहीं करते कि जी कहाँ पर हाई राइज बननी चाहिए। जब सड़कें तो हम बना लेते हैं, लेकिन सड़कों पे पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होगी, कि यहाँ पे अगर हम हाई राइज बना रहे हैं 20-15, जैसे सिंगापुर में तो 96 स्टोरीज बिल्डिंग है, तो उसका एक ट्रैफिक का फ्लो भी तो होगा ना। तो वो प्लानिंग में वो होना चाहिए कि भाई, तो हमारे यहाँ वो सारी इंफॉर्मेशन नहीं है। मतलब बाय इटसेल्फ आई एम ओवरली इम्प्रेस्ड बाय सिंगापुर कि उसकी एक पूरी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग हुई थी। इसी तरह जो रेगुलेटरी रिजीम्स मैंने कहा कि जहाँ जहाँ दुनिया में हुआ है, जैसे सप्लाई साइड की एक रेगुलेटरी रिजीम है, एक फ्लो स्पेस इंडेक्स, तो वो जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मैंने एक चीज़ डेवलप की कि जैसे जैसे मैं सीखता था, रोज़ पढ़ता था हाउसिंग के बारे में, तो मुझे एहसास होता था कि यार ये तो इतनी बात है, मेरे तो इल्म में ही नहीं थी। तो फिर अगले दिन और पढ़ता था, तो यार ये तो बात बिल्कुल नई बात है। हाउसिंग सप्लाई का रेगुलेटरी साइड, फाइनेंस साइड एंड इंश्योरेंस,
हाउसिंग वो वाहिद शोबा है जिसमें चारों शोबे इंश्योरेंस के हैं, लाइफ इंश्योरेंस, प्रॉपर्टी इंश्योरेंस, मॉर्गेज इंश्योरेंस, ये सारे शोबे जो हैं हाउसिंग के भी में भी इंश्योरेंस के भी मिलते हैं। मीनिंग वो एक अलग दुनिया है कि हाउ टू बी प्रोटेक्ट। तो फिर मैंने जब अपना रिसर्च करनी शुरू की और फिर अल्लाह ने मुझ पे ये इनाम किया कि मैं वर्ल्ड बैंक के साथ चला गया और मैं वर्ल्ड बैंक के साथ अफोर्डेबल हाउसिंग कंसल्टेंट एडवाइजर के तौर पे मैंने वाशिंगटन में 10 साल काम किया। तो उसमें को 20-25 मुल्कों में मैं गया, डिफरेंट हाउसिंग प्रोग्राम देखे। तो जब मैं हाउसिंग को जैसे जैसे पढ़ता था तो मेरे पास एक नॉलेज बेस बहुत डेवलप होती गई और ऑल द एस्पेक्ट्स, मसलन कि सप्लाई साइड के मॉडल्स क्या हैं, फाइनेंस साइड के। आप ऐसे ही नहीं लोगों को मुफ्त में पैसा नहीं दे सकते, यू हैव टू बिल्ड इन विद इन द सिस्टम। तो मैं जब आया पाकिस्तान और फिर मैंने जैसे कहा था कि इमरान खान साहब के जो हाउसिंग पॉलिसी है उसका मैं अलावा का बड़ा एहसान है कि आर्किटेक्ट हूँ, मैंने बनाई थी। इवन नवाज शरीफ साहब के दौर में जब उन्होंने अपना घर प्रोग्राम शुरू किया था तो उसका जो अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी थी वो मैंने बनाई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो उस पर फिर मैंने देखा, एक दिन बैठे बैठे सोचा आज से कुछ 6-7 साल पहले कि मेरी अपनी लाइब्रेरी में, डिजिटल और फिजिकल लाइब्रेरी में, प्रिंट लाइब्रेरी में बहुत मटेरियल है, 25-100 यानी 2-2,500 किताबें हैं वगैरह हैं। और मैंने कहा कि ये मेरे पास हैं लेकिन कल मैं मर जाऊंगा तो बच्चे चंद दिन के बाद ही फेंक देंगे कि भाई अबू पढ़ते तो थे लेकिन अब बेकार है। तो मैंने अपनी मेहनत को ज़ाया होने से बचाने के लिए और भाई इतनी मेहनत दूसरों के काम आए, मैंने एक कॉन्सेप्ट बनाया कि एक वेब बेस्ड हाउसिंग इंफॉर्मेशन पोर्टल बनाया जाए जिसमें मेरे भी जितनी भी मटेरियल है वो डाले मेरे पास, और फिर मैंने उसको ये पूरी टीम डेवलप की और वो मैं 5 साल से अल्हम्दुलिल्लाह डिफरेंट कंटेंट मैनेजमेंट में उसमें मटेरियल डालता है। तो वो जो हम ये करते आए हैं, तो अब मेरा मकसद क्या है इसका कि जो पाकिस्तान की अभी भी ट्रेजेडी इवन टुडे कि हमारे यहाँ भी, हम थोड़ी देर पहले यहाँ पर मैं बात भी कर रहे थे कि हमारे यहाँ पढ़ने का और रिसर्च का कोई शौक नहीं है। तो जैसे मैंने बताया ना कि जब मैंने हाउसिंग के बारे में पढ़ना शुरू किया, उससे पहले HBF से पहले मेरी सोच थी ये भी कोई इतनी को पढ़ने वाली बात है, और जब मैं पढ़ता गया तो आज तक इतना कुछ अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है इसके बारे में, लेकिन आज भी मैं समझता हूँ कि मुझे बहुत कुछ मालूम नहीं है। एवरी डे आई लर्न समथिंग। तो मैंने वहां पे बल्कि एक नॉलेज की एक डेफिनेशन डेवलप की कि नॉलेज इज अवेयरनेस अबाउट योर इग्नोरेंस। कि आप जितना पढ़ते हैं, नॉलेज गेन करते हैं, इतना आपको एहसास होता है कि इससे पहले मैं कितना इग्नोरेंट था। सर हमारे भी एक मरहूम टीचर थे जब हम मास्टर्स में थे, तो उनका भी यही कहना था कि द मोर आई नो द मोर आई रियलाइज दैट आई डोंट नो एनीथिंग। एग्जैक्टली, ये नॉलेज इज अवेयरनेस अबाउट योर इग्नोरेंस। वो आपको पता है, पहले प्रोग्राम में हमने जिक्र भी किया था कि इल्म जो है कुरान में आदम का जब तख्लीक हुई तो इल्म की बात हुई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहला कलाम अल्लाह का था, पढ़ने का था, इकरा था। तो हमारे यहाँ वो कल्चर नहीं था। तो फिर मैंने ये एक वेब बेस्ड पोर्टल जो बनाया है आकाश के नाम से, इसमें इस वक्त बहुत से मुल्कों के, रीजन के, एशिया के, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, अफ्रीका, इसका मटीरियल, ये कंटेंट मैनेजमेंट इसकी एवरीडे बेसिस पे है। तो 5-6 साल हो गए अब इसको हमने पब्लिक की अवेयरनेस के लिए इसका दिखा भी देंगे। जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइजर्स हैं ये उसकी वेब बेस्ड जो ये लिंक है वो उस पे जाएं तो आपको इसमें एक्सेस मिल जाएगी। तो ये चीजें जो है ना इसकी वजह से, और ये मैं देखता हूँ कि इस वक्त इसकी जो हिट्स हैं, मैं हैरान होता हूँ कि दुनिया में कितना पढ़ने का शौक है कि सबसे ज्यादा हिट्स आकाश वेबसाइट के ऊपर अमेरिका से आती है। अच्छा। इसका मतलब है कि वहाँ का रिसर्चर जो है जब गूगल में जाता है तो ये फर्स्ट पेज पे ही आकाश आती है। हमारे यहाँ तो रिजवी साहब ज्यादातर मकानात प्रीकास्ट होते हैं, खुद से तो इतना डेवलप भी नहीं शायद करते हैं। देखिए नहीं, ऐसे है बेटा जी, फिजा देखिए होता ये है कि ये जो नॉलेज है ना, जी हाँ, ये जैसे हमारे पाकिस्तान में तो 70 साल से एक ही है, ये सीमेंट बजरी रेत कॉलम बीम्स, ये 70 साल से हमने कोई टेक्निक में कोई दुनिया में मटेरियल्स पे बहुत काम हो चुका है। और इसी तरह कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजीज पे जो आपने अभी जिक्र किया, मतलब है करते करते जैसे पहले था हम तो इस तरह बनाते हैं ना, ईंटें लगाई 70 साल से वही ईंटों के भट्टे, ईंटें लगाई कॉलम बीम है, तो वहां पर ये नहीं है।
وہاں پر پہلے آیا پری فیب سلیب دوارا لا کے وہ لگانے لگے. پھر اب آن سائٹ فارمیشن ہے کہ بھائی اسٹرکچر میں کھڑا کیا, اوپر سے وہ ڈالا کنکریٹ, تو دیواریں کھڑی ہو گئیں. تو دیواروں میں ونڈو کی پروویژن بلٹ ان ہے, ڈورز کی پروویژن بلٹ ان ہے. جب یہ آپ نے گھر کے جیسے کہ فرسٹ فلور کے ہائی رائز کے بنا دیا تو پھر ونڈوز بھی آتی ہیں اور 2 منٹ میں وہ فکس ہو جاتی ہیں. دروازے بھی آتے ہیں کہاں سے, پیچھے سے, کیونکہ ونڈوز ڈورز وغیرہ ہر چیز سٹینڈرڈ ہوتی ہے, سٹینڈرڈ سائز ہوتا ہے. امریکہ میں آپ نے سنا ہوگا ایک کہلاتی ہے چیز ہوم ڈیپو. جی بالکل. تو ہوم ڈیپو کیوں ہے کہ وہاں پر ہر چیز کا سٹینڈرڈ سائز ہے. ایون سینیٹری ویئرز کے بھی 3-4 سٹینڈرڈ سائز ہیں ڈورز کے. تو آپ نے جب گھر بنا رہے ہیں آپ نے جس سائز کی ونڈو رکھی وہ سٹینڈرڈ ہیں اسی کی رکھنی ہے, اور وہ آپ نے لا کے لگا دیا. اب تو کرتے کرتے ٹیکنالوجی وہاں پہنچ چکی ہے جسے ہم تو 3D ٹیکنالوجی کہتے ہیں. تو وہ کنسٹرکشن کی ٹیکنالوجی ہے. آپ دیکھیں سنگاپور ہے, جیسے میں کہتا ہوں کہ ون آف دا بیسٹ ماڈلز ان دا ورلڈ شاید اس وقت سنگاپور ہے. سنگاپور میں سڑکوں میں اتنی جگہ نہیں ہے کہ ہم وہاں پہ بجری بھی پھینک دیں, وہاں پہ اینٹیں بھی پھینک دیں, پاسبل ہی نہیں ہے. تو وہ جو ہائی رائز بناتے ہیں ان کا آل کمپیوٹرائزڈ, کہ جس وقت جس چیز کی ضرورت ہونی ہے وہ آنی ہے, وہ سیدھی بلڈنگ کے اندر چلی جائے گی سڑک پہ. آل کمپیوٹرائزڈ. سر میں ایک غیر ملکی چینل دیکھ رہی تھی تو اس پہ وہ اسی طرح کی پروگرامنگ اس میں ہوتی ہے. ایک صاحب نے, وہ انگلینڈ کا علاقہ تھا جو دکھا رہے تھے, تھوڑا سا رورل تھا. جو ہمارے ہاں ایک مٹی کے گھروں کا رواج ہے, انہوں نے باقاعدہ وہ مٹی کا ہی گھر, یعنی جو بھی اس کی ٹیکنالوجی ہے کہ اس میں وہ گھاس پھوس اور وہ سارا کر کے, اور وہ کوئی مطلب چھوٹا گھر نہیں ہے, اچھا خاصا بڑا گھر, اور وہ خود آرکیٹیکٹ ہے. تو ان کا کہنا تھا کہ میں نے بڑے سال اس ٹیکنالوجی کو پہلے سیکھا ہے, ڈیولپ کیا ہے, تاکہ ایک پراپر مضبوط گھر بن سکے. کیونکہ وہاں سب جانتے ہیں کہ انگلینڈ میں بارش بہت زیادہ ہر وقت رہتی ہے, دھوپ کم ہوتی ہے. تو مطلب پوائنٹ یہ ہے کہ وہ ریسرچ اور ٹیکنالوجی, نئے پرانا مٹیریل, امیزنگ. اب یہی اس کا ہمارا مقصد بھی ہے کہ اس ٹائپ کی ہماری جو ٹیم ہے ماشاءاللہ فل ٹائم ٹیم ہوتی ہے, اور وہ ابھی تو میں اس کو چاہ رہا ہوں کہ یہ سیلف وائبل سسٹینیبل ہو, دا ون سائڈ ڈائے. تو ابھی تک تو اللہ نے تھوڑی توفیق دی, میں اپنے ذرائع سے کر رہا ہوں. تو اب اس کو ابھی اللہ کا شکر ہے سپورٹ بھی ملنی شروع ہوئی ہے. AKD نے اپنا ایڈورٹائزمنٹ دیا ہے, عارف حبیب والوں نے ایڈورٹائزمنٹ دیا ہے. تو ایڈورٹائزمنٹ سپورٹ سے میں اسے انشاءاللہ, تاکہ میرے بعد بھی یہ نظام جو ہے, سسٹم جو ہے اپنے طور پر چلتا رہے, کیونکہ ہر چیز جب تک سیلف وائبل نہ ہو سسٹینیبل نہیں ہوتی. اب میں جیسے یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس میں کانٹینٹس والا جیسے ہم ڈالتے, جیسے آپ نے کہا نا, یہ اس ٹائپ کی کنسٹرکشن ٹیکنالوجیز کے اوپر آپ کو ایک جگہ سے ریسرچ کر کے, ویسے تو گوگل والا سے ملتی ہے لیکن آپ کو وہ ہاؤسنگ والا گوگل آپ کو گوگل میں بھی ملے گی, لیکن وہ ساری چیزیں ملی ہے ہی آپ کس ایریا میں جانا ہے. جیسے ابھی میں نے بتاؤں آپ کو کہ پاکستان میں ہاؤسنگ پروگرام یہ جنیجو صاحب نے بھی شروع کیا تھا, اس کی ان کی پالیسی کیا تھی ابھی آپ کو نہ تو شاید عام آدمی کو پتا ہوگا, ہے تو کیا ہوا تھا. ہم اپنی ویب سائٹ پہ یہ انفارمیشن, پھر نواز شریف صاحب کا اپنا گھر آیا تھا, وہ جو بھی تھا, لیکن اس کی انفارمیشن تو ہمارے پاس ہونی چاہیے. ہاؤسنگ پالیسیز پاکستان میں کتنی آئیں اس کی انفارمیشن ہونی چاہیے. بھٹو صاحب نے پالیسی اور پروگرام کیا تھا, ایگزیکیوٹ نہیں کیا تھا لیکن تھا. پھر عمران خان صاحب نے, ان کے زمان تو لیبر کالونیز وغیرہ کچھ بنی, بالکل. اور یہ چیزیں جو ہے نا لوگوں کو, جیسے آپ نے فرمایا کہ لوگوں کو ملنی چاہیے کہ جی پاکستان میں جائیں اور وہ دیکھیں کہ جی کون کون سے آئے, کس دور میں, اس کے پروجیکٹس ہم جسے کہتے ہیں افورڈیبل ہاؤسنگ پروگرامز اینڈ پروجیکٹس. اس میں ویب سائٹ پہ ایک سیکشن ہوگا جو وہ آپ دیکھیں گے. پھر پاکستان ڈالیں گے, جیسے پاکستان میں ہمارا عمران خان صاحب کے دور میں تھا, پہلے نواز شریف کا اس کا اپنا گھر نام تھا, عمران خان صاحب نے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام بنا, وہ کیا تھا. اسی طرح اس کی سکسیس کیا ہوئی. یہ کوئی ایسی انہونی چیزیں نہیں ہیں, ہونی چاہیے. ہم ناکام ہوتے ہیں تو ہماری خاطی ہے, دنیا میں اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. انڈیا میں مودی, پرائم منسٹر مودی نے 2016 میں یہ پروگرام لانچ کیا تھا افورڈیبل ہاؤسنگ. اس سے پہلے بھی اندرا گاندھی کے دور میں تھا, وہ بھی کافی حد تک ٹھیک کیا تھا. لیکن اس دور میں انہوں نے پروگرام, جس کا نام ہے PMAY, پرائم منسٹر آواس یوجنا گرامین, بہت مور سکسیس ان دی رورل انڈیا دین اربن انڈیا. ایون اس پالیسی میں بھی آپ دیکھیں نا, دیہاتوں میں کوئی, ہم جب ہاؤسنگ کی بات کرتے ہیں تو دیہاتوں کی تو بات ہی نہیں کرتے.
ہمیں عام تصور یہ ہے کہ جی دیہاتوں میں تو زمین کی کمی نہیں ہے. نہیں, زمین کی اتنی کمی ہے کہ دیہاتوں میں اگر آپ جائیں, میں نے وزٹ کیے ہیں ریسنٹلی بھی اور پہلے, دیہاتوں سلمز میں بدل چکے ہیں, سلمز ورس دین دی سٹیز. اس لیے کہ انگریز نے 3 ایکڑ پہ یا 5 ایکڑ پہ ایک دیہات بنایا تھا, اس کے ساتھ اس نے 3 ایکڑ کی علیحدہ ایک جگہ رکھی جسے وہ کہتے تھے شاملات دے. لیکن وہ شاملات دے بھی لوگوں نے قبضہ کر کے کھیتی باڑی شروع کر دی. گاؤں جو 3 ایکڑ یا 5 ایکڑ کا تھا, آبادی میں اتنا اضافہ ہوا. اب آپ دیکھیے بار بار میں یہاں پہ آپ کو ساری چیزیں ملیں گی اس میں کہ دیکھیے پاکستان, جیسے میں نے کہا نا کہ آبادی دنیا کی ون آف دی ہائیسٹ گروتھ ریٹ پاکستان کی ہے, اباؤٹ 2%. تو آپ یہ دیکھیے کہ ہم پہلے 6 نمبر پہ تھے, برازیل واز 5th, اب ہم برازیل کو پیچھے چھوڑ کے تو ہمارے اس لیے کہ انڈیا کی جو پاپولیشن گروتھ ہے وہ اباؤٹ 1.23% ہے, بنگلہ دیش کی بھی کم ہے. اس لیے آپ دیکھیں 1970 میں بنگلہ دیش کی آبادی ہم سے فیو پرسنٹیج پوائنٹ زیادہ تھی. تبھی تو شیخ مجیب کہتے تھے, رائٹلی کہتے تھے کہ ہم زیادہ ہیں. ان کا پاپولیشن گروتھ ریٹ کیونکہ کم ہے, آج بنگلہ دیش از اباؤٹ 170 ملین 175 ملین, ہم 230 ملین. اب کتنا ہم, اس لیے کہ وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کہ ہم, جیسے لاسٹ ایئر ہمارے یہاں آبادی میں اضافہ ہوا تھا تقریباً 46 لاکھ. 46 لاکھ ایک سال میں ہم نے آبادی میں نیٹ پاپولیشن گروتھ اضافہ کیا, جو دنیا کے تقریباً 100 ملکوں کی آبادی سے زیادہ ہے. سنگاپور کی آبادی 40 لاکھ نہیں ہے, لیس دین 4 ملین ہے. میں نے اسٹڈی کیا تو 100 ملکوں سے زیادہ ہے. تو ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے بچے ہم پیدا کر رہے ہیں تو ان کے لیے روٹی بھی چاہیے, میننگ 500 ملین ٹنز ویٹ منیمم ہمیں اور پروڈیوس کریں, کاٹن کی پروڈکشن بڑھائیں, اور گھروں کی پروڈکشن کہتے ہیں جیسے ہم کہتے ہیں پر ہیکٹر ییلڈ. تو یہ انفارمیشن کہ کیسے کریں, انڈیا کا پروگرام کیسے جا رہا ہے. انڈونیشیا نے 2015 میں کہا تھا 1 ملین یعنی 10 لاکھ گھر سالانہ. 2018 میں انڈونیشیا نے اس ٹارگٹ کو ایکسیڈ کر لیا. اب وہ کیسے کیا, میری کوشش ہوگی کہ اس ویب سائٹ کے اوپر انڈونیشیا کا ہاؤسنگ پروگرام مل جائے. ویتنام نے بہت کام کیا ہے, سنگاپور کا ملے, ملیشیا میں کام ہوا ہے. انڈیا میں دیکھے نا نالج ہے, تو اگر انڈیا سے ہمیں کوئی علم مل سکتا ہے تو میں ان لوگوں سے کہا کرتا ہوں کہ نالج اور علم کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اس کی نیشنلٹی نہیں ہوتی. نالج از نالج. نیوٹن was Christian, he was German, but for us he was Newton. Einstein was Jew, he was German, but for us he was Einstein. تو نالج کو کہیں سے بھی ملے, ریگارڈلیس, اگر انڈیا سے اگر نالج ملتا ہے تو اس لیے زیادہ بہتر ہے کہ ان کی سوشو اکنامک ڈیموگرافک جو حالات ہم جیسے ہیں. اگر آپ تھائی لینڈ کی لائیں گے تو وہاں کے بہارت فرق ہے. تو یہ انشاءاللہ العزیز یہ جو ویب سائٹ میں جو پاکستان میں ہاؤسنگ پہ جو ریسرچ کرے, میں نے جیسے آپ سے کہا کہ دنیا کینیڈا, امریکہ, اس کی آپ ویب سائٹ جو ہٹس ہیں وہ نمبر 1 ہے. پاکستان میں بھی اب اس کی ہٹس شروع ہوئی ہیں, ڈیلی بیسس پہ لوگ دیکھ رہے ہیں. لیکن پاکستان میں ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ بھائی بیسٹ پریکٹس ایگزامپلس, کہ جو میں یہ کام ہاؤسنگ میں کرنا, جیسے آپ نے بتایا کہ لو انکم کا لوکل مٹیریل کے ساتھ, تو وٹ آر دا بیسٹ پریکٹس ایگزامپلس, اس کو پھر رادر دین ری انوینٹنگ دا ویل وہ ان سے فالو کریں. تو میں آرگنائزر سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کی 2-4 پیجز جو ہیں وہ پروگرام میں سلائڈ دکھا دیں, اگر جو میرے سننے والے ہیں ویورز والا اس سے استفادہ کر سکیں. بلکہ آپ یقیناً گئے ہوں گے, تھر کوئی پروجیکٹ جو چل رہا ہے تو وہاں پہ بھی انہوں نے وہ ماڈل ولیج ڈیولپ کرنے کی, جب تک میں نے دیکھا تھا تو کی تھی کوشش. وہ کون لائے تھے؟ چائنیز. جی بالکل, اسی ماڈل پہ جو ان کے پاس پہلے سے گھر تھے انہی کے اوپر ڈیولپ کیا. میں خیال ہے اب ہو گیا ہوگا وہ کام. نہیں, یہ دیکھیں چائنا سے ہم, باقی تو آپ کہتے ہیں بازار میں جائیں چائنا کی بہت سی چیزیں ملتی ہیں, تو نالج اور ٹیکنالوجی کیوں نہ لیں. جی ہاں بالکل. چائنا کی بنی ہوئی چیزیں تو ہمارے بازار میں ملتی ہیں, تو بھائی علم بھی چائنا سے لے لو. ہاؤسنگ میں چائنا نے اتنا کام کیا ہے. آپ کی بات میں اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں, ایک ہوٹل بنایا 60 اسٹوری ہوٹل, اینڈ وہ تقریباً 6 مہینے میں اٹ واز فنکشنل. ٹیکنالوجی سے بنایا کہ 6 مہینے میں, یہ نہیں کہ لوگ, اٹ واز ریڈی کہ لوگ بکنگ کروا کے اندر رہنا. ہمارے ہاں تو 6 سال تک ابھی وہ کچا ہی رہتا ہے. وہ ٹیکنالوجی جیسے میں نے کہا, چائنا کے بارے میں تو سر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ گھوسٹ ٹاؤنز بھی بنا کے رکھے ہوئے تاکہ اگر ضرورت پڑے
تو وہاں لوگوں کو آباد کیا جائے. دیکھیے آپ جو کہہ رہی ہیں بالکل صحیح ہے کہ دنیا جو ہے نا اس چیز استعمال. آپ نے دیکھا نا ہمارے یہاں کنٹینرز کا کیا لفظ لوگ سنتے ہیں کہ جی جب ہم نے عوام کو بلاک کرنا ہوتا ہے ہم کنٹینر لگا دیتے ہیں. کوبے جاپان میں زلزلہ آیا تھا. ہاں جی. تو اس کا اس ذہن سے نام نکل رہا ہے, وہ آرکیٹیکٹ تھا جاپانی, اس نے کنٹینرز منگوائے, کنٹینر سٹی بنا اور کنٹینرائز ہاؤسنگ کی, اور ود ان 3 months کنٹینر میں دروازے بھی بنائے, کھڑکیاں بھی بنائی, اور ملٹی اسٹوری. بالکل صحیح. بلکہ میں نے سر یو ایس اے میں دیکھا ہے, نارتھ امریکہ میں, کہ وہ جہاں ان کو جگہ کی تنگی ہوتی ہے اسکولز وغیرہ کے لیے, تو وہ کلاس رومز کو وہ باقاعدہ کنٹینرز میں ہی کیری آن کر لیتے ہیں. ہم جو ہے دیکھیں جو استعمال عوام کے لیے اینٹی استعمال کرتے ہیں, اور دنیا انہی کنٹینرز کا استعمال جو ہے وہ زبردست. کیونکہ دیکھیں کنٹینر سے جو لوہا ہوتا ہے, دیواریں وغیرہ بہترین مضبوط ہیں. اس میں آپ نے تھوڑی سی وہ جو جاپان کا کوبے کا میں کہہ رہا ہوں, وہ زبردست میں نے دیکھی ملٹی اسٹوری والا کمیونٹی بنائی, اور جہاں زلزلے سے تباہی ہوئی تھی وہ اس نے ایسے لوگوں کو آباد کیا. یہ ایک کانسیپٹ ہے, اس کے علاوہ 20 اور کانسیپٹ ہیں, وہ بیسٹ پریکٹس ایگزامپل بھی آکاش کی ویب سائٹ پہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے, چلیے جناب اجازت لیتے ہیں, اور یہ بھی جاتے آتے بتائیں کہ جو یہ آکاش ہے, زیغم صاحب اس کے فاؤنڈنگ چیئرپرسن اور ایڈوائزر ہیں. تو ضرور اس انفارمیٹیو پورٹل پہ آپ لاگ ان ہو کے اپنی مرضی کی انفارمیشن جو ہے وہ ڈگ کیجئے, ڈرا کیجئے, اور اس سے استفادہ کیجئے. اجازت لیں گے آج کی نشست سے جناب, پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.